لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك. پر جانے کا جو اصل مقصد ہے وہ ہمارا کیا ہے، یہ ایک ہدف ہمیں اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہمارا اصل مقصد جو ہے وہ ہے حج مبرور کو حاصل کرنا، جس کا ثواب اللہ تعالیٰ نے جنت کو رکھا ہے. وہ حج مبرور کیسے حاصل ہوگا؟ حج مبرور کس کو کہتے ہیں؟ حج مبرور وہ ہے جس کو صرف اور صرف اللہ کی رضا کی خاطر انسان کرے، صرف اور صرف اللہ کی رضا کی خاطر، کسی کو دکھانے کے لیے، شہرت کے لیے، نام و نمود کے لیے، اور یہ ثابت کرنے کے لیے کہ جی ہم نے بھی حج کیا ہے. تو یہ نیت انسان کی کبھی بھی ذہن میں نہیں آنی چاہیے. بسا اوقات لوگ جو ہیں وہ حج کرنے کے بعد اپنے نام کے آگے حاجی لکھوا لیتے ہیں. تو یہ جو معاملہ ہے یہ نام و نمود اور شہرت کا ایک معاملہ ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. انسان حج کرے، بسا اوقات ہم نے یہ بھی دیکھا کہ لوگ حج پر جا رہے ہیں اور پورا قبیلہ اور خاندان ان کو چھوڑنے جا رہے ہیں. تو یہ انسان کے دل میں اللہ رب العالمین کے لیے جو اخلاص ہوتا ہے اس کو کم کر دیتا ہے. تو انسان جب حج پر جا رہا ہو تو بالکل خالص اللہ رب العالمین کے لیے ثواب کی نیت کے ساتھ یہ سفر کرے، اور پھر یہ ہر قسم کی غلطی سے پاک ہونا چاہیے، اس میں کوئی غلطی نہیں ہونی چاہیے. اور غلطی نہ ہونا اس کے لیے اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کو حج کا طریقہ سیکھنا چاہیے، اس کو صبر کرنا چاہیے، محنت کرنی چاہیے. اور اصل مقصد کیا ہے حج مبرور؟ تو وہ حج وہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق، میرے آپ کے کسی اور کے فتوے اور طریقے کے مطابق تھا. جو بھی حج کا عمل کرے پہلے یہ تلاش کرے کہ کیا یہ عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے یا نہیں کیا. اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے تو ہم نے بھی کرنا ہے بنا چوں و چرا، اگرچہ اور مگرچہ. یہ نہیں کہ جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس لیے کیا تھا اور ہم اس لیے نہیں کر رہے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے نہیں کیا تھا ہم اس لیے کر رہے ہیں. نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حج اس طرح کرو جس طرح تم نے مجھے حج کرتے ہوئے دیکھا، بات ختم ہو گئی. لہٰذا ہم نے حج اس طرح کرنا ہے جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیا. تو حج وہی ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا ہے وہ حج نہیں ہے. سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو بر وقت ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن مل سکے.